नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में 3 बड़ी अहम ख़बरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। एक तो आपको ये बताएंगे कि आज जब इमरान ख़ान के साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के रहनुमा, वकला और फैमिली के अरकान मुलाकात करने के लिए गए और फिर जब इमरान ख़ान साहब को फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी से मुतल्लिक़ ख़बर सुनाई गई तो इमरान ख़ान साहब की बॉडी लैंग्वेज क्या थी। एक तो ये डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। दूसरा, आप नाज़रीन को ये बताएंगे कि कल जब फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी हुई, इस गिरफ़्तारी की ख़बर के बाद तहरीक-ए-इंसाफ़ के व्हाट्सएप ग्रुप में क्या पैगाम शेयर किया गया, क्या प्लान शेयर किया गया कि अब हमने इस मामले पे दरअसल करना क्या है। आज उसकी एक रिफ्लेक्शन भी नज़र आई है कि तहरीक-ए-इंसाफ़ फ़ैसला कर चुकी है। वो फ़ैसला क्या है फैज़ हमीद की गिरफ़्तारी पर, उसकी डिटेल भी प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर आप देखने वालों को ये भी बताएंगे कि इमरान ख़ान किस नई मुश्किल में पड़ गए हैं। 2 खुशखबरियाँ भी हैं, लेकिन तहरीक-ए-इंसाफ़ के लिए बुरी ख़बर भी है। लेकिन इन तमाम ख़बरों की डिटेल आपके साथ शेयर करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की तरफ से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। तो पहली ख़बर से नाज़रीन गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट में एक बेंच तश्कील दिया गया है। उस बेंच की कंपोजिशन के बाद नाज़रीन काजी फ़ाइसा के ख़िलाफ़ बात की जा रही कि ले जी, काजी फ़ाइसा साहब ने हम ख्याल बेंच तश्कील दे दिया है। अब ये जो बेंच तश्कील दिया गया है, अब जब मैं कहता हूँ कि ये काजी फ़ाइसा साहब को बेबुनियाद और बिला किसी वजह अपना इनकी मुखासमत है, अपना इनका एजेंडा है, अपने इनके मकासद हैं, मज़मूम मकासद हैं, अल्टीरियर मोटिव इनके हैं, तो इसलिए उन मकासद के असूल के लिए काजी फ़ाइसा साहब को टारगेट करते हैं। अब जो बेंच नाज़िर बना है वो पहली मर्तबा नहीं बना, वो ग़ालिबन दूसरी समाअत करने जा रहा है और ये मामला है पंजाब के इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का। और इस पर काजी फ़ाइसा साहब ने कोई फ़ैसला भी नहीं किया। काजी फ़ाइसा साहब बेंच में हैं, अमीनुद्दीन ख़ान साहब हैं, जमाल मंदूखेल साहब हैं, नईम अख्तर अफ़गान साहब हैं, अकील अब्बासी साहब हैं। और आखिरी समाअत पे आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने बजाय कि इस मामले में ख़ुद मुदाखलत करते चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर से कहा था कि आप लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस साहबा के साथ, आलिया नीलम साहबा के साथ मुलाकात करके इस मसले का हल निकालें, इसको सॉर्ट आउट करें। तो वो मुलाकात भी हो चुकी है और इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट भी कल सुप्रीम कोर्ट में आ जाएगी। हो सकता है कि लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से रजिस्ट्रार की रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट में पेश की जाए। तो सुप्रीम कोर्ट तो इस केस में फ़ैसला करने नहीं जा रही। मुलाकातें चीफ इलेक्शन कमिश्नर और लाहौर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस ने की हैं। मामला दोनों के दरमियान तय होना है। इसमें सुप्रीम कोर्ट का बेंच फ़िलहाल कहाँ से आ गया? लेकिन वो मैंने कहा ना कि अल्टीरियर मोटिव के तहत, मकासद के तहत, दी गई फीड के तहत, दिए गए एजेंडे के तहत काजी फ़ाइसा को टारगेट करते हैं। एक तो नाज़रीन ये मामला है, 19 अगस्त को इस केस की समाअत होने जा रही है। इसके अलावा नाज़रीन इमरान ख़ान और बुशरा बीबी साहबा की जो गिरफ़्तारी हुई है नए केसेस में, नैब के केस में, उसमें 15 अगस्त को बेंच तश्कील हुआ है नया। जस्टिस अरबाब ताहिर साहब चूँकि छुट्टियों पे हैं तो 15 अगस्त को इमरान ख़ान और बुशरा बीबी साहबा की गिरफ़्तारी के ख़िलाफ़ मुकदमा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लग गया है। जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब और जस्टिस बाबर सत्तार साहब जो हैं इस केस की समाअत करेंगे। लेकिन बुशरा बीबी साहबा के लिए एक और मुश्किल भी है। अगर इमरान ख़ान साहब एक नई मुश्किल में पड़ गए हैं तो बुशरा बीबी साहबा के लिए भी एक मुश्किल है। मुश्किल नाज़रीन ये है कि 9 मई के जो मुख्तलिफ मुकदमात हैं, जिसमें बुशरा बीबी साहबा की गिरफ़्तारी कुछ में तो जनवरी में डाल दी गई थी, 12 मुकदमात रावलपिंडी में हैं, एक मुकदमा जो है वो अटक में है। उसमें जो गिरफ़्तारी बुशरा बीबी साहबा की डाली गई है उस पर पंजाब पुलिस ने एहतसाब अदालत से रजू कर लिया है नासिर जवेद राना साहब से कि हमने बुशरा बीबी साहबा से तफ्तीश करनी है, इंक्वायरी करनी है, तो आप इजाज़त दें। तो एहतसाब अदालत ने तो इजाज़त दे दी है पंजाब पुलिस को कि आप 9 मई के केसेस में बुशरा बीबी साहबा से तफ्तीश कर लें। अब इसकी वजह क्या है तफ्तीश करने की? इसकी वजह यह है कि जो ATC अदालत है
جو اڈیالہ جیل میں ملک اعجاز آصف اوان صاحب بیٹھ کے 9 مئی کے مقدمات کی سماعت کرتے ہیں، ان جج صاحب نے، ATC کی عدالت نے پنجاب پولیس کو 7 دن کی ڈیڈ لائن دے رکھی ہے، 7 دن کا الٹیمیٹم دے رکھا ہے کہ آپ نے بشریٰ بی بی صاحبہ کو جو آپ نے اتنے کیسز میں آپ نے گرفتار کر لیا ہے، تو شامل تفتیش کر لیا ہے، تو اب آپ 7 دن کے اندر ان سے انکوائری مکمل کر کے جو ہے وہ رپورٹ آئندہ سماعت پہ پیش کریں۔ تو پنجاب حکومت نے وہ رپورٹ پنجاب پولیس نے پیش کرنی ہے آئندہ سماعت پہ، تو اس لیے آج احتساب عدالت سے بشریٰ بی بی صاحبہ سے تفتیش کی اجازت کے لیے جو ہے وہ پنجاب پولیس نے رجوع کیا تھا۔ اب آ جاتے ہیں جو عمران خان صاحب ایک نئی مشکل میں پڑ گئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی بھی 9 مئی کے کیسز میں گرفتاریاں ڈل چکی ہیں، 12 مختلف مقدمات ہیں، اور جو 12 مقدمات میں جسمانی ریمانڈ ہوا تھا وہ لاہور ہائی کورٹ نے سیٹ اسائیڈ کر دیا تھا 2 رکنی بینچ نے۔ اب اس کے بعد سبسیکوئنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ جب فزیکل ریمانڈ تھا عمران خان صاحب کا، تو جو لاہور سے پولیس اڈیالہ آ کے عمران خان صاحب سے تفتیش کر رہی تھی، اس تفتیشی ٹیم نے عمران خان صاحب کے جو ہے فوٹوگرامک ٹیسٹ کروانا تھا، خان صاحب کی وائس میچنگ کرانی تھی، کچھ ویڈیوز تھیں، کچھ موبائل کے فرانزک کروانے تھے، لیکن خان صاحب نے ان تمام چیزوں سے انکار کر دیا، خاص طور پہ جو فوٹوگرامک ٹیسٹ تھا اور جو وائس میچنگ ٹیسٹ تھا اس سے انکار کر دیا۔ خان صاحب نے کہا کہ میں نے نہیں کروانا۔ اب لاہور کی پولیس نے رجوع کیا ہے ATC عدالت سے، اور ATC عدالت کے جو جج ہیں وہ چھٹیوں پہ تھے، جو ایڈمن جج ہیں وہ چھٹیوں پہ تھے، انسداد دہشت گردی کی عدالت تھے، تو ڈیوٹی جج تھے جناب عرفان حیدر صاحب۔ وہاں پہ پراسیکیوشن نے جا کے درخواست کی کہ عمران خان صاحب کی ویڈیوز کا، عمران خان صاحب کے موبائل کا فرانزک کرانا ہے، فوٹوگرامک ٹیسٹ کروانا ہے، وائس میچنگ عمران خان صاحب کی کرانی ہے، جسمانی ریمانڈ نے عمران خان صاحب نے اس سلسلے میں فرانزک شواہد اکٹھے کرنے کے سلسلے میں، فرانزک شہادوں کے سلسلے میں کسی قسم کا تعاون کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ تو جج صاحب نے ان سے کہا، جو تفتیشی پروسیکیوشن عدالت میں پیش ہوئے، کہ میں اس معاملے پہ کچھ نہیں کر سکتا، نہ میں اس درخواست کو سن سکتا ہوں، نہ میں اس درخواست پہ فیصلہ کر سکتا ہوں، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ نے اس معاملے پہ جو عمران خان کا جسمانی ریمانڈ تھا اس کو سیٹ اسائیڈ کر دیا تھا۔ تو آپ اس معاملے پہ یا تو جو ایڈمن جج ہیں وہ چھٹیوں کے بعد آئیں گے، ان کی تعطیلات ختم ہونے کا انتظار کر لیں، یا پھر آپ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کر لیں۔ میری نظر میں، میری دانش میں تو آپ کی یہ درخواست ناقابل سماعت ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اس معاملے پہ ایک مشکل تو ہے کہ تفتیشی چاہ رہے ہیں، پروسیکیوشن چاہ رہے ہیں کہ خان صاحب کا یہ ٹیسٹ کیا جائے، تو اب وہ عمران خان صاحب کا یہ ٹیسٹ کرتے ہیں، جج صاحب کا انتظار کرتے ہیں، یا سپریم کورٹ میں جاتے ہیں۔ لیکن ناظرین ایک بات ضرور ہے، مشکل خان صاحب کے لیے ایک ضرور ہے، جو یہاں خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ 9 مئی فالس فلیگ آپریشن تھا، ہمارے خلاف ISI نے کیا، ہمارے خلاف سٹیج سیٹ کیا گیا۔ جب خان صاحب کے جو پیروکار ہیں، خان صاحب کے جو ماننے والے ہیں، یا جو ووٹر سپورٹر ہیں، جب وہ یہ کہتے ہیں، جب وہ اس بات کو ایڈمٹ کرتے ہیں کہ خان صاحب سچ کہہ رہے ہیں، تو خان صاحب سے کہہ دینا کہ آپ نے جو فوٹوگرامٹک ٹیسٹ کروانا ہے یا جو وائس میچنگ ٹیسٹ کرانا ہے، عمران خان صاحب نے تو سچ ہی بولنا ہے۔ عمران خان صاحب کیوں یہ ٹیسٹ نہیں کرواتے؟ یہ فرانزک شہادتیں کے سلسلے میں متعلقہ ماہرین کے ساتھ تعاون کیوں نہیں کرتے؟ خان صاحب یہی باتیں دہرا دیں، اس خان صاحب سچ بول رہے ہیں نا، تو اس میں سچ ہی آ جائے گا۔ جو خان صاحب کے فالوور ہیں، خان صاحب پہ یقین کرنے والے ہیں کہ خان نے جو کہہ دیا بس وہی حرف آ کرے، تو خان صاحب کو کہہ دیں یا کروا دیں۔ خان صاحب کی بات 100% دودھ کا دودھ پانی کا پانی ثابت ہو جائے گا۔ تو ایک ناظرین یہ معاملہ بھی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آج منگل کا دن تھا، اور منگل کا دن اور جمعرات کا دن عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کے لیے جو ہے مختص ہے۔ خان صاحب کی لیگل ٹیم کے وکلا بھی ان کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں، اور پارٹی کے لوگ بھی ملاقات کرتے ہیں، اور خان صاحب کے جو اپنے فیملی کے لوگ ہیں وہ بھی اڈیالہ جیل میں جا کے ملاقاتیں کرتے ہیں۔ لیکن میں نے آپ کے ساتھ ایک خبر شیئر کی تھی، اب خان صاحب نے اڈیالہ جیل کے باہر اپنے پارٹی کے ہر شخص کو میڈیا ٹاک کرنے سے روک دیا ہے۔ انتظار پنجوتا صاحب ہیں وہ کر سکتے ہیں، یا پارٹی کے 2-3 نامور لوگ ہیں، علی محمد خان ہیں، بیرسٹر گور ہیں، یا عمر ایوب ہیں، وہ ٹاک کر سکتے ہیں۔ باقی اگر خان صاحب کسی کو اجازت دیں گے تو وہ باہر آ کے ٹاک کر سکتے ہیں۔ تو آج اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب نے پارٹی کے لوگوں کے ساتھ ملاقات کی ہے، فیملی کے ارکان کے ساتھ کی ہے، وکلا کے ساتھ کی ہے۔ تو اس ملاقات میں عمران خان صاحب کو، ویسے تو خان صاحب کو پتہ چل چکا تھا، لیکن جو باہر کا ماحول کیا ہے وہ تو خان صاحب کو نہیں پتہ نا، کہ میڈیا پہ کیا چل رہا ہے، عمومی حالات باہر کیا ہیں، اور اس گرفتاری پہ ریئیکشن کیا آیا ہے، آگے کیا ہونے والا، یہ خان صاحب کو کچھ خبر نہیں تھی۔ تو آج جو ملاقات کرنے کے لیے گئے، انہوں نے جا کے خان صاحب کو بتایا کہ خان صاحب وہ فیض حمید صاحب کی گرفتاری ہو گئی ہے۔ تو خان صاحب
ایک دن پہ سفتے میں آ گئے. وہ ہوتا ہے نا طوطے اڑ جانا, اس طرح کی خان صاحب کی صورتحال بن گئی. کچھ دیر خان صاحب خاموش رہے, بلکہ کافی دیر خاموش رہے, اپنے پارٹی کے لوگوں کو سنتے رہے کہ یہ بتائیں کہ باہر کیا چل رہا ہے اس گرفتاری پہ, ریاکشن کوئی ہو سکتا ہے یا ریاکشن نہیں ہو سکتا. خان صاحب تو یہ پلان کر کے بیٹھے تھے کہ میں نے تو اس سڑکوں پہ نکلنے کی کال دینی تھی, ادھر سے یہ ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے, اور اس ڈیولپمنٹ کے نتیجے میں جیسا کہ میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ یہ اتنی بڑی گرفتاری ہے, جتنے بھی پروجیکٹ عمران خان کے سہولت کار ہیں سب کو میسج چلا گیا ہے. اور ابھی یہ ابتدا ہے ناظرین, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ابھی ابتدا ہے. وہ عمران شفقت صاحب نے کہا تھا کہ پارٹی ابھی شروع ہوئی ہے, لیکن کچھ دوست کہتے ہیں پارٹی ابھی شروع بھی نہیں ہوئی, پارٹی کا بھی آغاز نہیں ہوا, یہ تو صرف نقطہ آغاز ہے, ابھی تو بڑا گھمسان کا رن پڑنے والا ہے. لیکن بہرحال خان صاحب پہ سکتہ چھا گیا, خان صاحب خاموشی سے سنتے رہے, اور پھر خان صاحب نے اپنے پارٹی کو ہدایات پاس آن کی. اور خان صاحب نے پاس آن نہیں کی, خان صاحب کو جو بتایا گیا خان صاحب نے اس کو سننے کے بعد اسی میں سے نکال کے جو ہے وہ ہدایات پاس آن کر دی. خان صاحب کو بتایا گیا کہ ہم یہ کریں گے, خان صاحب کو بتایا گیا کہ فیض حمید کی گرفتاری کے بعد ہمیں یہ کیا کرنا چاہیے. تو اس کے بعد پھر وہ واپس آتے ہیں, ملاقات کے بعد جب پارٹی کے لوگ واپس آتے ہیں تو آ کے وہ بتاتے ہیں, انتظار پنجوتا صاحب میڈیا پہ ٹاک کرتے ہیں, فیصل چوئی صاحب ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, فواد چوئی صاحب کے بھائی ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, لیکن بات انتظار پنجوتا صاحب کر رہے ہوتے ہیں. تو فیصل چودھری نے کے ساتھ کھڑے انتظار پنجوتا نے بتایا کہ ایک تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ قاضی فیصل صاحب پیچھے ہٹ جائیں, انہیں کسی قسم کی ایکسٹینشن نہیں لینی چاہیے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل نہیں ہو رہا, ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. انتظار پنجوتا نے کہا کہ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ پاکستان میں حالات بنگلہ دیش جیسے ہو چکے ہیں اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے ہم ساتھ کھڑے ہیں اور پیچھے نہیں ہٹیں گے سپریم کورٹ کے فیصلے سے. لیکن پھر انہوں نے کچھ باتیں کی فیض حمید کی گرفتاری کے حوالے سے. اب میں نے کیوں کہا کہ یہ جو خان صاحب نے پالیسی سٹیٹمنٹ جاری کیا کہ آپ نے جا کے باہر فیض حمید کی گرفتاری کے حوالے سے یہ کہنا ہے, یہ خان صاحب کا فیصلہ نہیں, یہ خان صاحب کو بتایا گیا. کیونکہ کل جب فیض حمید کی گرفتاری ہوئی, اس گرفتاری کے بعد ہی معتبر ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کے واٹس ایپ گروپ میں یہ میسج ڈالا گیا کہ آپ نے اب یہ کرنا ہے. تو انتظار پنجوتا نے میڈیا پہ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ فیض حمید کی جو گرفتاری ہے وہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے. چلیں ٹھیک ہے, اچھا اندرونی معاملہ ہے, آپ کا کوئی لینا دینا نہیں. پھر انتظار پنجوتا صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ فیض حمید کی گرفتاری سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. بھئی آپ کا تو فیض حمید کی گرفتاری سے کوئی تعلق نہیں ہو سکتا, یہ تو اس گرفتاری کے بعد ویسے تو بہت سارے تجزیہ کار, بہت سارے صحافی بتا رہے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد فیض حمید کا مسلسل پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہ صرف تعلق تھا, رابطے تھے, بلکہ پارٹی کو چلانے کے حوالے سے, فیصلوں کے حوالے سے وہ رہنمائی بھی کر رہے تھے, گائیڈ لائن بھی دے رہے تھے. لیکن بہرحال عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ انتظار پنجوتا صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اس گرفتاری سے ہمارا کوئی تعلق نہیں, آپ کا تعلق ہو بھی نہیں سکتا, لیکن آگے چل کے تعلق نکل سکتا ہے, لیکن وہ گرفتاری کے حوالے سے نہیں ہوگا, وہ رابطوں اور تعلقات کے حوالے سے ہوگا, انسٹرکشنز کے حوالے سے ہوگا. پھر پنجوتا صاحب نے کہا کہ جنرل فیض سے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ہمارا کوئی سیاسی تعلق نہیں تھا. عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اکتوبر 2021 کے بعد میرا ان کے ساتھ کوئی تعلق, کوئی رابطہ, کوئی واسطہ نہیں تھا. اب یہ جو خان صاحب بات کر رہے ہیں نا کہ فیض حمید کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں تھا, پروفیشنل تعلق تھا, میں وزیر اعظم تھا, وہ ڈی جی آئی ایس آئی تھا, اگر اتنا ہی تعلق تھا تو پھر جب ڈی جی آئی ایس آئی کا ٹرانسفر کیا گیا تھا اور ندیم احمد انجم صاحب کو نیا ڈی جی آئی ایس آئی اپوائنٹ کیا گیا تھا, آپ نے سٹینڈ کس بات کا لیا تھا؟ آپ کیوں ڈی جی آئی ایس آئی کو چینج نہیں ہونے دے رہے تھے؟ کوئی وجہ تھی نا, ویسے تو وہ اپنا 3 سال کا ٹینور پورا کر چکے تھے, آپ کیوں روک رہے تھے؟ پھر سوال تو یہ ہے کہ اس کے روکنے کی گنجائش کیا تھی, وجہ کیا تھی؟ قمر جاوید باجوہ اتنے عرصے سے آپ کو کہہ رہے تھے آرمی چیف کے طور پہ کہ اب ان کا ٹرانسفر کرنا ہے, ان سے ہم نے کور کروانی ہے تاکہ یہ آرمی چیف کے لیے کوالیفائی کر پائیں. اگر آپ کا کوئی تعلق واسطہ نہیں تھا, پرسنل روابط نہیں تھے, تو آپ جانے دیتے, آپ نہ روکتے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ وہ افغانستان کے تعلقات اور ایسا تو ویسا, کیا کبھی فوج میں ایسا ہوا ہے کہ ایک شخص کے جانے کے بعد جب نیا شخص آئے تو معاملات رک جائیں؟ کتنے آرمی چیف آتے ہیں, کتنے آرمی چیف چلے جاتے ہیں, فوج کا ادارہ اپنی جگہ پہ قائم رہتا ہے. ماشاءاللہ فوج کے ادارے میں اتنی ایکسپرٹیز, اتنی کوالٹیز, اتنی کیپیبلٹیز موجود ہیں کہ ایک کے جانے کے بعد 20 پیچھے کھڑے ہیں اس ذمہ داری کو بہتر انداز سے سنبھالنے کے لیے. ایک سے بڑھ کے ایک آتا ہے, اس کی کوئی وجہ تھی. اور ساتھ میں انتظار پنجوتا صاحب کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے نواز شریف کے ساتھ ڈیل کی تھی, اور عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ 9 مئی کے واقعے سے اگر
फैज़ हमीद का ताल्लुक़ है, ये तो बड़ी अच्छी बात है। यानी फैज़ हमीद का अगर 9 मई के साथ कोई ताल्लुक़ बन रहा है, खान साहब उसको सराह रहे हैं, ये इंतज़ार पंजोता साहब बता रहे हैं। और खान साहब ने ये कहा है इंतज़ार पंजोता साहब के मुताबिक कि अगर फैज़ हमीद का ताल्लुक़ 9 मई से निकल रहा है तो फिर तो जुडिशल कमीशन बनाएं और CCTV फुटेज निकालें और दिखाएं कि उसमें क्या था। तो खान साहब साथ में अपने वो पुराने मुतालबात को इस गिरफ्तारी के साथ अटैच करें। भाई उसका कोर्ट मार्शल होना है, उसका जुडिशल कमीशन के साथ क्या ताल्लुक़ बनना, क्या उसके ऊपर जुडिशल कमीशन बनाए जो फैज़ हमीद पे इल्ज़ामात लगे हैं, जिस पे उनके कोर्ट मार्शल करने का फैसला किया गया, उसका जुडिशल कमीशन के साथ क्या ताल्लुक़ है, उसका CCTV फुटेज के साथ क्या ताल्लुक़ है। बाकी जो CCTV फुटेज की आप डिमांड करते हैं, बहुत सारी फुटेजेस लोग देख चुके हैं अपनी आंखों से। तो एक तो नाज़रीन ये है। अब नाज़रीन कल जब ये फैज़ हमीद साहब की गिरफ्तारी की खबर आई तो मोतबर ज़रा ये बताते हैं कि इस गिरफ्तारी के बाद तहरीक इंसाफ को बड़ा धचका लगा, बड़ी हैरान हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत की अचानक से ये अनएक्सपेक्टेड कैसे हुआ, ये इतनी बड़ी गिरफ्तारी कैसे कर ली गई। तो उसके बाद फिर जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें यह पैगाम दिया गया कि इस गिरफ्तारी के मामले पे कोई किसी किस्म का मौक़िफ़, क्योंकि प्रोग्राम में तो PTI के लोग जाते हैं, आपने कोई फाइनल कोई वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं देना, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा आपने इस मामले पे किसी किस्म का रद्द-ए-अमल देने से गुरेज करना है। आपने कोई रिएक्शन नहीं देना, बल्कि इतना कहना है कि फ़ौज का इदारा है, उसका अपना एक निज़ाम है, वो कर रहे हैं, हमारा क्या ताल्लुक़ है। और आपने देखा होगा कि कल इससे ज़्यादा कोई रिएक्शन नहीं दिया गया। और साथ में ये मैसेज भी व्हाट्सएप में पास ऑन किया गया एक ही मैसेज में कि जब मामला कुछ हमारे ख़िलाफ़ हुए तब की तब देखी जाएगी, फ़िलहाल हमने कोई रद्द-ए-अमल नहीं देना, हतमी तौर पे वाज़ेह तौर पे कोई स्टैंड नहीं लेना। तो ये PTI के व्हाट्सएप ग्रुप में पैगाम दिया गया। इसके अलावा नाज़रीन कुछ दीगर खबरें भी आपके साथ शेयर कर लें। एक तो नाज़रीन मोहसिन नकवी साहब वज़ीर दाखिला ने यह ऐलान किया है कि सोशल मीडिया पर तशद्दुद पर उकसाने वालों को किसी सूरत माफ़ नहीं किया जाएगा। मुल्क की सलामती अमन व अमान पर कोई समझौता नहीं होगा और किसी किस्म का जवाज़ नहीं कि सोशल मीडिया पर जो है वो उकसाने वाली कोई कैंपेन का जो है वो आगाज़ किया जाए। और साथ में नाज़रीन एक और भी अहम खबर है, जो पासपोर्ट हासिल करना चाहते हैं कि अब जो रूल्स हैं पासपोर्ट के हसूल के उसको तब्दील कर दिया गया है और अब एक समरी वजारत दाखिला की जानिब से काबीना को भिजवाई जा रही है, जिसकी अप्रूवल के बाद अब आप पासपोर्ट पाकिस्तान के किसी भी शहर से बनवा सकते हैं। ये नहीं कि बहावलपुर से आपका ताल्लुक़ है, बहावलपुर से पासपोर्ट बनवाएं, आप कराची से भी बनवा सकते हैं, आप लाहौर से भी बनवा सकते हैं, आप इस्लामाबाद से भी बनवा सकते हैं। इसके अलावा नाज़रीन तहरीक इंसाफ के लिए बुरी खबर ये है कि कल जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया 3 कौमी असम्बली के हल्कों के हवाले से NA 154, NA 79, NA 81, जहाँ पर नून लीग के उम्मीदवारों को रिकाउंट में कामयाब करार दिया गया, आज इलेक्शन कमीशन ने उनके नोटिफिकेशन कामयाबी के जारी कर दी हैं, जो कि पहले जारी किए गए थे, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने उस मामले को रिवर्स कर दिया था, तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट को रिलीफ दे दिया था। लेकिन कल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जो नून लीगी रहनुमा हैं उनको अरकान असम्बली के तौर पर बहाल कर दिया गया है। इसके अलावा नाज़रीन अवाम के लिए खुशखबरी ये है, बल्कि 2 खुशखबरियाँ हैं। एक तो ये है कि 16 अगस्त से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में खातर खा कमी की जाएगी, जिसमें पेट्रोल की कीमत में 8.36 पैसे और डीज़ल की कीमत में 7.70 पैसे तक जो है वो कमी का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। दूसरी खबर यह है कि पाकिस्तान की वीज़ा पॉलिसी को नरम कर दिया गया है। दुनिया के लिए पाकिस्तान के दरवाजे खोलने का ना सिर्फ फैसला कर लिया गया, बल्कि आज रात 12 बजे यानी जैसे 14 अगस्त का आगाज़ होगा, 126 ममालिक जो हैं पाकिस्तान का फ्री वीज़ा हासिल कर पाएंगे। और इसका मकसद ये है कि पाकिस्तान में सियाहत को फ़रोग़ दिया जाए, पाकिस्तान में सियाह आएँ, पाकिस्तान में टूरिस्ट आएँ, पाकिस्तान में गैर मुल्की ज़र मुबादला आए, इसका मकसद ये है। तो इसका तरीक़ाकार ये है कि इस वीज़ा के प्रोसेस को आसान बना दिया गया है। 90 दिन का वीज़ा दिया जाएगा, लेकिन वीज़ा इजरा से पहले जब आप प्रोसेस करेंगे, वीज़ा के लिए गैर मुल्की अप्लाई करेंगे, तो 30 सवालों का जवाब देने पे फ़ौरी तौर पे वीज़ा जो है वो जारी कर दिया जाएगा। तो एक नाज़रीन ये मामला भी है। तो ये नाज़रीन आज का हमारा व्लॉग, उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर, अपनी ढेर सारी दुआ में याद रखिएगा।